बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातून हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। जितने लोगों ने इनामात हासिल किए थे सबको इनाम मिल गए हैं जो हमारी मंगल की फ्री ट्रांसमिशन में दिए जाते हैं। और आप भी उस लाइव ट्रांसमिशन में हिस्सा बन सकते हैं, अच्छा सवाल पूछ के, या हमारे जो वीडियोस हैं उनको अपने 10 से 15 लोगों में ग्रुप में शेयर करने के बाद। अनीसा ने पूछा और बड़ा कमाल सवाल पूछा कि सर, अगर आपने बताना हो कि जिंदगी में कौन सी 5-6 चीजें ऐसी हैं जिन्हें हर सूरत में हमें सीखना चाहिए, तो वो क्या होंगे। है प्यारी बच्ची, सलामत रहे, क्योंकि जिसका जहन सलामत होता है वही सवाल पूछता है। और अच्छा सवाल ये आधा इल्म है, इसके बारे में हम तफसील से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ आपके सवाल जो अटके हुए हैं। फ्रिया ने कहा कि सर जी, बहुत अच्छी वीडियो बनाई आपने, कारोबार में कामयाबी के गुर बताए, इन पे मैं जरूर अमल करूंगी और इस पे आप कुछ लिखिएगा अभी। ओके। XYZ ने कहा सर, अगर शौहर कहे कि मैं शादी से खुश नहीं हूं जबकि आपके 2 बच्चे भी हों, तो क्या किया जाए। बेटा जी, फिर शौहर को पहचाना जाए कि वो किस बात से खुश नहीं है और उसकी खुशी का ख्याल रखा जाए। इन दिनों बहुत सारे शौहर कस्बों में हो, बड़े शहरों में हो, बैरून मुल्क हो, जब इस तरह की बात करते हैं तो उसमें माइंड ना किया करें, फौरन सोचा करें कि आखिर कुछ तो ऐसा है जहां डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, जहां ग्रे एरिया है, जहां चीजें इंप्रूव करने वाली है। छोटा सा सवाल किया, उन्होंने कहा कि इसमें कसूर माँ का होता है या बाप का, मैं नहीं जानती, लेकिन जब बच्चों को आप सेक्स की एजुकेशन नहीं दोगे और वो गलती कर लेंगे तो फिर आप उन्हें गैरत के नाम पे कत्ल कर देते हैं। बेटा, उन्हें गैरत के नाम पे कत्ल लोग नहीं करते, इनफैक्ट वो अपनी इज्जत जाने का जो दुख है, जो गम है, शायद उस वजह से ऐसा करते होंगे, क्योंकि गलतियां ऐसी होती हैं जो पूरे खानदान की नाक कटवा देती है। उस पर इतना शदीद रद्दमल आता है। अगर पहले से आइडेंटिफाई किया हो, बताया हुआ हो, तो बात तो इनकी सही है, फिर आप उनको चेक भी कर सकते हैं। नसार, सर मेरे भाई और कजन मुझे बहुत तंग करते हैं, मेरा मजाक उड़ाते हैं, मुझे उन पर बहुत गुस्सा आता है, मगर मैं बोल नहीं सकती। मैं आगे से शर्मिंदगी से, डर से, खौफ से चुप रह जाती हूँ। बेटा, ये एक शाइनेस का मर्ज होता है और ये आपको जिंदगी भर तंग करेगा। लोग आपका मजाक उड़ाएंगे, लोग आपकी बेइज्जती करेंगे, और आप उस मौके पे, पंजाबी में ऐसे जब बच्चे करते हैं ना, तो कहते हैं मेरा दिल चाहता था उसमें ये कहती या कहता। तो फिर उनकी माएँ कहती हैं, पुत्र, लड़ाई के बाद जो मुक्का याद आए वो अपने मुंह पे मारना चाहिए, उस मौके पे तो तुमने कहा नहीं। तो इसका जरूर इलाज कराना चाहिए, अपनी शाइनेस को दूर करना चाहिए, ताकि उस मौके पे आपको बर वक्त और बर मौका बात याद आए। अच्छा जी, अब आते हैं आज के सवाल की तरफ। जो गुज़श्ता 25-30 सालों में मैंने जिंदगी में देखा, तो मुझे लगता है कि हमें हर बच्चे और बड़े को 5-6 बातें जरूर सीखनी चाहिए। लाइक, पहली बात, कभी इल्म सीखने का जो वक्त है ये रुकना नहीं चाहिए, हमेशा सीखना चाहिए। शादी से पहले भी, शादी के बाद भी। ये जो हम स्कूल कॉलेज जाते हैं, ये भी सीखने के लिए जाते हैं, लेकिन हम ये सीखते नहीं, हम सिर्फ पढ़ते हैं। तो जब भी जिंदगी में सीख रुक जाती है, सीखना, लर्निंग रुक जाती है, तो जिंदगी रुक जाती है। खुद आपके अंदर आपका बड़ा होना जो है वो भी रुक जाता है। तो अपने बेटों को और बेटियों को जरूर सिखाइए कि चाहे वो इल्म सीखें, तालीम सीखें, वो हुनर सीखें, वो एटीट्यूड सीखें। इतनी सारी चीजें हैं, 1500 चीजें हैं जो सीखने वाली हैं, और बंदे को कभी रुकना नहीं चाहिए। इवन बुरा होने के बाद भी नहीं रुकना चाहिए आपको, क्योंकि जमाना रुकता नहीं है। जमाना ताजा पानियों की तरह है, जमाना ताजा आबशार है, तो इसमें पानी ताजा आता रहता है। जिंदगी के थ्रेट्स नए आते हैं, उनके चैलेंजेस नए आते हैं, उनकी मालूमात नई आती हैं, उनके साथ रिस्क कमाने के, इज्जत पाने के नए तरीके आते हैं। तो सीखते रहिए। नंबर 2, जो चीज आपको हर सूरत में आनी चाहिए वो है रिस्क कैसे कमाना है। जिन मर्दों को और जिन औरतों को रिस्क कमाना नहीं आता, वो बाल तो मैंने ऐसे भी देखे हैं कि 7-7 MA किए हुए हैं, पर वो 7 MA ऐसे होता है जैसे किसी ने आपके मुंह पे मार दी हो। जब आप उसके बाद भी बेरोजगार होते हैं, जॉब नहीं कर पाते, तो उसका मतलब ये नहीं है कि तालीम बुरी थी, मतलब ये है कि यू डिडंट लर्न हाउ टू अर्न। आपको अर्न करना सीखना चाहिए।
ابھی کل پرسوں حاصلپور میں کسی بچے کا تھا, اس نے دانش اسکول سے پڑھا, اب آگے اسکالرشپ نہیں ملا تو اسے خودکشی تو نہیں کی, اس نے جا کے وہاں کی ریڑھی لگائی جس میں تھے وہ بھٹے بھون رہا, لوگوں کو کھلا رہا ہے. کسی دنیا کے کسی ملک میں یہ ہوتا لوگ اس پہ خوشی کا اظہار کرتے, ہم کرنے لگ جاتے. ہر صورت میں حالات کتنے ٹف کیوں نہ ہو, خودکشی یا کمرے میں بندوں کے اندر سے کنڈی لگا لینا یہ فلم نہیں ہے. زندگی زندگی ڈرامہ نہیں ہے, اٹس اے ریئلٹی. زندگی کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے کمانا سیکھیے. آپ کی جیب میں پیسے ہیں, مرد کی جیب بھری ہے تو وہ خوش ہے, مرد کی جیب خالی ہے تو وہ دنیا کا سب سے ناخوش ہے. نہ وہ ماں کو دے سکتا ہے, نہ بہن کو, نہ بھائی کو, نہ بیوی کو, نہ بچوں کو, نہ دوستوں کو, نہ خود پہ, نہ اپنا بزنس آگے لے کے چل سکتا ہے. سو ایٹ اینی کاسٹ سیکھیے کہ کمانا کیسے, اور جائز طریقے سے حلال کمانا. یہ ہر تعلیم کی جو ڈگری ہے یہ اس کا بھی لازم حصہ ہے کہ اس کو بھی یہ سکھانا چاہیے کہ کمانا کیسے. تیسری چیز جو بہت ضروری ہے, جو لڑکی یا لڑکا دوست نہیں بناتا اور اس کے بعد وہ اس کو نبھاتا نہیں ہے, اس کو مینج نہیں کرتا, لے کے نہیں چلتا. زندگی میں جو بڑے تھے وہ تب بڑے تھے جب اپنے رشتوں کو نبھاتے تھے. کہتے تھے کہ انہوں نے یاریاں جو ہیں 100 سال پرانی, خاندانوں کی لوگ آتے تھے, لحاظ کرتے تھے, انٹرٹین کرتے تھے, انہیں کھلاتے پلاتے تھے, ایک دوسرے کہے کا مان رکھتے تھے. بڑے بڑے فیصلے لڑائیوں کے, جانے لینے کے, وہ مان کی وجہ سے, لحاظ کی وجہ سے فیصلے بدل جاتے تھے. سو جب بھی آپ زندگی میں آگے بڑھنا چاہیں تو تیسری بات یہ سیکھیے کہ جہاں بھی رہو, اسکول میں, کالج میں, یونیورسٹی میں یا بزنس میں, آپ کے آس پاس کے لوگ آپ کو کمانے ہیں, ان کو ارن کرنا ہے, وہ آپ سے محبت کریں اور یہ ایک لمبی نیٹ ورکنگ بنے جو زندگی بھر آپ کے ساتھ چلے. جتنی لڑکیاں یا جتنے لڑکے جن کے دوست زیادہ ہوتے ہیں ہمیشہ ان کی عزت بھی زیادہ ہوتی ہے. میں نے تو ان کو کامیاب بھی زیادہ دیکھا. اور چونکہ نبھانے کے لیے دل بڑا کرنا پڑتا ہے, نبھانے کے لیے آپ کو ظرف بھی بڑا کرنا پڑتا ہے, نبھانے کے لیے آپ کو جیب بھی بڑی کرنی پڑتی ہے, نبھانے کے لیے آپ کو برداشت بھی زیادہ کرنا پڑتا ہے. انفیکٹ یہ بنیادی وصف ہے جن بچوں کو یا بچیوں کو مائیں یہ نہیں سکھاتی, وہ اکیلے کمروں میں بند ہو کے رہنے والے, وہ خاندانوں میں جاتے ہیں بیاہ کے تو وہاں کسی سے سلام دعا نہیں لے سکتے, وہ کلاس میں دوسرے سے متعارف نہیں ہو سکتے, وہ نئے شہر میں جا کے بھی انہیں کوئی ملنے والا, ایون کسی سے وہ آگے بڑھ کے تعارف نہیں کرا پاتے, کر نہیں پاتے. تو یہی وجہ ہے کہ وہ پھر زندگی کی دوڑ میں پیچھے رہ جاتے. ایک اور بات یاد رکھیے گا, اگر آپ لوگوں کا دل نہیں جیت سکتے تو زندگی سے آپ نے کچھ نہیں سیکھا, اور اگر آپ اپنے بعد لیگیسی نہیں چھوڑتے کہ لوگ آپ کی یاد میں ان کے آنسو نکلے, ان کی آنکھیں نم ہو جائے اور آپ کو وہ بہترین انداز میں یاد کریں, آپ کو مس کریں کہ آپ تھے تو زندگی اتنی بھری ہوئی تھی, اور آپ نہیں ہو تو زندگی کا جو پیالہ ہے وہ خالی ہو جائے. آپ کے جانے سے وہ محبت, آپ کے جانے سے مشورے, آپ کے جانے سے خیر کم ہو جائے. انفیکٹ یہ سیکھیے کہ کیسے ہم زندگی میں دوسروں کی زندگی کو اپنے وجود سے بھر سکتے ہیں, ان کا دل جیت سکتے ہیں, ان کی زندگی میں کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. جو یہ نہیں کر سکتا تو سمپل نوکری کیا, وہ کیا کہا تھا نذیر اکبر آبادی نے کہ اب آپ کیا کار نمایاں کر گئے, بی اے کیا, نوکری کی اور مر گئے, یہ تو کوئی کام ہی نہیں ہے. آخری بات یہ ہے کہ کچھ کام خود بھی کریا کرو, کچھ خود بھی سوچا کرو. ہر کام پہ مجھے ڈال دیتے ہیں کہ میں ہی بتاؤں. میں جب بہاولپور جاتا ہوں تو 1 چوک میں اس بندے کو ضرور ڈھونڈتا ہوں جس سے بچپن میں ہم چنے لے کے کھاتے تھے. کسی شہر میں مٹھائی والا مشہور ہوتا ہے, کسی شہر میں کوئی بھلے والا, کوئی پاپڑ والا, ہر شہر میں کوئی نہ کوئی معروف اور مشہور ہوتا ہے. اسے کہتے ہیں اپنی پہچان بنانا. زندگی میں آپ کو اپنی شخصیت کے, مزاج کے, کردار کے, کاموں کا کوئی نہ کوئی پہچان ضرور بنانی چاہیے, جس کی پہچان جتنی بڑی ہوتی ہے وہ اتنا آسودہ, اتنا کامیاب, اتنا کامران, وہ دعاؤں میں رہتا ہے, وہ دلوں میں رہتا ہے, وہ آنکھوں میں رہتا ہے, وہ بہت دیر تک زندہ رہتا ہے. چیزیں ہر زندگی میں تھوڑی تھوڑی مختلف ہوتی ہیں, لیکن مجموعی طور پہ یہ ایک سیٹ ہوتا ہے کامیابی کا, جس کو آپ سیکھ لو, جو آپ کی جیب میں آ جائے, جو آپ کے دل میں آ جائے, جو آپ کے ذہن میں آ جائے, تو آپ یقین مانیں دنیا کے مشکل دریاؤں میں بھی تیر جاتے ہو. یہ جو پہچان ہے, جو آخری بات میں نے آپ سے کہی, یہ زندگی میں بھی کامیابی دلاتی ہے, اور اللہ کے ہاں بھی آپ کی پہچان وہی ہوگی جو آپ کر کے آئے ہوتے, وہی آپ نے وہاں کما کے لے کے جانا ہے. آپ کے جانے کے بعد جو آپ کا صدقہ جاریہ ہے وہ آپ کے دوست ہیں. آپ کے جانے کے بعد جو کمایا تھا آپ نے, جو خرچ کیا تھا,
وہ آپ کا انفیکٹ وہاں کی پہچان ہے، پیچھے آپ چھوڑ کے کیا آئے ہیں۔ یہ ساری چیزیں ہر زندگی میں بڑھ سکتی ہیں، بڑھتے رہنا چاہیے۔ یہ تو وہ تھی جو مجھے اس لمحے یاد آئیں اور مجھے آپ کے لیے مفید لگیں، چونکہ مجھے اپنے لیے بھی یہ بہت اچھی لگتی ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام۔